अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपकी और शेरियन से हाजिर खिदमत हूँ। आज की वीडियो बड़ी इंपॉर्टेंस होने वाली है कि चाचू ने क्या इंकशाफ कर दिया है बी जमालो यानी कि वक्कास की वालिद और वालदा की डाइवोर्स के सिलसिले में। दूसरा जो बहुत ही गमगीन आजकल चल रहा है अपना दिलबर यासीन के बारे में कि वो नाम की तरह उनकी लाइफ भी छूटी नज़र आ रही है। वो अपनी वाइफ से नाराज़ होकर कहाँ चले गए हैं, गुस्से में क्या क्या चीज़ें घर से उठा के, और क्या हाँ मुनासिब हुआ उनको वहाँ रहना, क्या वहाँ जहाँ रह रहे हैं वहाँ वो क्यों गए हैं, उनका क्या मकसद है। तो हम पहले दिलबर की बात कर लेते हैं कि दिलबर जो है अपनी वाइफ से नाराज़ होकर लड़ाई हुई है, जो कि इन्हें पहले सब ने इस बात को छुपाया है और कहाँ है किस तरफ है, और हमें ये बताया कि वो सैलाब ज़िंदगान है, मैं उस तरफ उनकी हेल्प के लिए आया हूँ, मैं कहाँ बैठा हूँ, मैं बीमार हूँ, ये सब कुछ उसने छुपा के रखा था। जब सपोर्टरों का बात ज़्यादा एतराज़ ज़्यादा फैले और उन्होंने ये पॉइंट आउट करना शुरू कर दिया कि दिलबर जो कह रहा है वहाँ पर मौजूद नहीं है, क्योंकि वो जो दीवार वो अपनी तरफ से तो बड़ी शानियाँ बातें कर रहा था कि कुछ नहीं दिखा रहा था अपने आसपास की चीज़ें, लेकिन समझने वालों ने समझ ली, दीवार पर्दों से उसने अंदाज़ा लगा लिया लेडीज़ ने कि ये उन बहनों के घर पहुँचे हुए जिनके मियाँ फौत हो चुके हैं। अब तो दिलबर को गड़बड़ी मच गई और एक वीडियो भी बना डाली तस्बीह पकड़ के सर पर टोपी बना के। अब इस हालत में वो क्या बयान करना चाहते, फिर उन्होंने एक वीडियो भी बनाई जिसमें उन्होंने बताया, अपनी दवाएं बताई और कहा कि मैं दवाओं के ज़रिए असर होता हूँ, इसलिए मैं नींद मुझे आती नहीं, मैं वीडियो बनाना शुरू कर देता हूँ क्योंकि मुझे अपने बीवी बच्चों का नान खर्चा भी करना है। और जब कुछ नहीं बना, लोगों ने उसकी बात पे यकीन नहीं किया, तो फिर ये आके बता रहे हैं हाँ फातिमा से मेरी लड़ाई हुई। लड़ाई तो होती रहती है लेकिन उस दिन ज़्यादा हुई और मैं गुस्से में जो मैंने गाड़ी ली थी उसकी किस्तें बाकी हैं, उसके कागजात लेके मैं पंजाब आ गया और यहाँ मुझे किस्तें देनी है और उसकी किस्तें पूरी नहीं हो रही हैं। मैं लोगों से कर्जा ले रहा हूँ, मैं टेंशन में हूँ, इस वक्त इतनी टेंशन में हूँ कि मैं बीमार पड़ गया हूँ और ये काम किए बगैर मैं जाऊँगा नहीं। लेकिन हम ये देखते हैं, उसने तो लाहौर का कहा था लेकिन वो लाहौर में नहीं होता, अपने चाचू के साथ गांव में होता है और फटाफट वो उनके घर भी रह जाते हैं। अब वो उनके घर में क्यों है, देखिए मैं एक बात बताती हूँ दिलबर भाई, गाड़ी इतना बड़ा मसला, मौत जिंदगी का मसला नहीं है। आपकी गाड़ी आप पाँव उतने फैलाएं जितनी आपको ज़रूरत हो। आपने भी मकान खरीदा और फिर आपने गाड़ी भी खरीद ली और उसकी आपकी किस्तें नहीं उतर रही और आपकी नीयत यह है कि मेरे जो चाहने वाले हैं मेरे, आप वैसे नंबर 1 धोखेबाज तो हैं। आप लोगों के माल भी खा जाते, माने ना माने, सैलाब ज़िंदगान में से भी आपने पैसे खाए। अब आपकी चाल क्या, अभी आपने ये कहा कि जी मैं ना कौन सी है वो मुल्तानी, जो मुल्तान में रहती है, मैं उनकी बहन के घर भी जाऊँ, उनसे मुझे काम नहीं, उनके हस्बैंड से काम है। अब मैं बताती हूँ उनसे क्या काम होगा, जो मेरी सिक्स सेंस कह रही है कि वो उनसे गाड़ी का किस्सा, उन्होंने कहा कि उसकी किस्तें देनी है, एक कोई बाहर मुल्क में रहती हैं, उन्होंने इंतज़ाम कर दिया है और कुछ ये ख्याल है ये मुल्तानी साहबा से मिलेंगे हस्बैंड, उनसे कर्जा मांगेंगे। ये इनके चालाक लोगों की कहानी बड़ी होती है, पहले दोस्तियाँ करते हैं, उनके घर जाते हैं, मिलते जुलते हैं और फिर उनसे कर्जा मांगते हैं। यही चक्कर उनसे मिलने का कर रहे होंगे। तो भाई गाड़ी इतना बड़ा मसला तो नहीं है कि आप उसके लिए अपने घर वालों को नज़रअंदाज करके यहाँ बैठ जाएं, ज़िंदगी मौत ख़त्म कर दे, लोग आपको ट्रोल करें, सही बात ना बताए तो अपनी कभी दवाएं पी जाते हो, कभी हाथ दिखा रहे हो जलाने के, लोगों को ब्लैकमेल कर रहे हो आप इस तरह से हैं और फिर गलत लोगों के घरों में बैठे हुए हो। असल में बात है दिल का मामला। आप ये जो लोग हैं ना, सिस्टर जो भी हैं, सलमा यासीन की तरफ से या तारा, सब एक ज़बान है आपकी वाइफ फातिमा और आपके बच्चों के साथ हैं, वरना आप तो कब के क्या कुछ न कांड कर चुके होते। वो उन्होंने 3 औरतें आपके अब्बा को गलत दे दी, तो आपको पागल बनाने में तो खूबसूरती उनकी ज़्यादत में आपको पागल बने हुए और बहन बहन बोल रहे हैं आप। तो काम आप बता रहे हैं गाड़ी का, गाड़ी आपके ख़ानदान से घर से बड़ी नहीं है और असल में इन्होंने कर्जा उठाना है, लोगों को धोखा देके पैसे आंटना चाहते हैं, इधर उधर गाड़ी के नाम पे लोगों से पैसे बटोरना चाहते हैं, फंड लेना चाहते हैं। एक तो ये बात होगी। अब ये उस औरतों के घर में क्यों बैठे, क्योंकि उधर उनका दिल आ गया भाई सब, और ये क्योंकि नाराज़ होके निकले हैं, गांव में ये रह नहीं पाते, गर्मी इनसे बर्दाश्त नहीं होती है, तो वहाँ से कि इनके घर आ गए, इनके घर एसी और चाहने वाली भी हैं, लेकिन वो बेवा है अपने उसमें, वो उसका लिहाज भी नहीं रख रहे। आप मुझे बताएं कि इससे इनकी कितनी इनकम आ जाएगी। इनके घर की कंडीशन, जो बेवा हुई है इनकी हालत बहुत अच्छी है,
کہتے ہیں نا بس ہمارے اسلام میں اس چیز کی اجازت نہیں ہے، لیکن لوگ نہیں اس میں بیٹھنا چاہتے کیونکہ انہیں اپنے شوہروں سے اتنی محبت تو ہوتی نہیں ہے. تو ہر طرح جو ہوتی ہیں، جو عورتیں سمجھتی ہیں اسلام کو اپنے محبت، وہ تو پھر عدت میں بیٹھتی ہیں. جو ہوتی ہے نا بیوہ ہوتی ہے وہ 4 مہینے 10 دن بیٹھتی ہے، اور جس کو طلاق ہوتی ہے وہ 3 مہینے بیٹھتی ہے. وہ کسی غیر محرم سے بات نہیں کرتی ہے، آرام سے اپنے گھر میں رہتی ہیں. تو یہ دلبر صاحب آپ ان کے گھر پہنچ گئے اور ویڈیو بنا رہی، پھر کہہ رہے ہیں کہ حالات گھر کی جھوٹ بول رہے ہیں کہ حالات ایسے ہیں کہ ان کو چینل چلانا ضروری ہے اس لیے وہ آ رہی ہیں. تو یہ غلط بات ہے. ان کے گھر کے حالات بہت اچھے. ان کے ماں بہن بھائی کہاں چلے گئے اس وقت کہ ان کی ہیلپ نہیں کر سکتے؟ 4 مہینے بٹھا کے کھلا نہیں سکتے؟ یہ آپ کی نا دونوں ایکسکیوز بہت غلط ہیں، بہت غلط وے پہ جا رہے ہیں. اس لیے مہربانی کر کے، اللہ تعالیٰ نے آپ کو کھولا ہے، آپ اپنی بڑی چلاک، اپنے آپ کو بڑے سیانے چلاک بنتے ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ میں جس طرح سے چاہوں گا ماحول اپنی طرف حالات کو پھیر لوں گا، وہ آپ سے پھر نہیں رہا. اللہ تعالیٰ نے اب آپ کو سزائیں دینی شروع کر دی ہیں. اور وہاں پہ عائشہ جو آپ کی پہلی ایکس وائف تھی وہ بھی بولی ہیں کہ دلبر جس طرح آج تم اکیلے بیٹھے ہوئے ہو دعاؤں پہ باتیں کر رہے ہو اور لوگ تمہیں ٹون کر رہے ہیں، آج تم کہہ رہے ہو اتنا میرے پر نہ کرو ملتانی صاحبہ وردم کہ میں مر جاؤں، میں تکلیف میں کچھ نہ کر بیٹھوں. تو آپ اس نے کہا وہ وقت بھی یاد کریں جب آپ سلمیٰ کو، ہاں آپ کے ریئیکشن بہت بدتمیز والے ہوتے ہیں. آپ بات کریں ٹھیک طرح کریں، اس کو بھی علیحدہ چھوڑیں. اور ابھی آپ نے کیا میں کبھی جھوٹ نہیں بولتا، تو پھر آپ یہ بتا دیں آپ نے جو ابھی ستارہ کو گالیاں دی اور کہا کہ ستارہ کا جو مشہوری لی ہے اس نے ترقی کی، یہ جھوٹ بول کے کری ہے، پھر ایک جگہ آ کے آپ سلمیٰ کو ٹرول کر رہے ہوتے ہیں. تو بتا دیں. اور ابھی آپ کہہ رہے ہیں وہ میری بہن ہے، میں کچھ نہیں ہوں. یہ تو بھیا 3 کہانیاں، تینوں میں آپ جھوٹ بول رہے ہیں. پھر آپ کہیں گے میں جھوٹ نہیں بولتا. آپ جو نا اوور کانفیڈنس ہو گئے تھے، یہ اللہ میں کی مار پڑی ہے جو آپ سے وہ کام کروا رہی جو آپ کہنا کچھ چاہتے، زبان اور حالات کچھ اور نکل رہے ہیں. لیکن اچھی بات ہے کہ سب لوگ آپ کی اصلیت ایک ایک کر کے جان جائیں. اب بات کر لیتے ہیں چاچو کی. چاچو بھائی جان آپ تو کہتے ہو سلمیٰ نے خاندان بیڑا غرق کر دیا، مگر وہ تو ایک مدعا لے کر آئی تھی جو آپ اس کی چڑ میں تکلیف میں. سرور صاحب جو ستارہ یاسین کے اسٹیپ فادر ہیں، وہ جو اپنی بیگم کے ساتھ ستارہ یاسین کے گھر میں رہے، ان کی تکلیف میں نا کہ وہ کیوں کھا پی رہے ہیں. آپ پورے خاندان کو ہی جو کچھ بچا تھا نا، جو چھپا ہوا تھا، آپ وہ کام کر رہے ہیں. یہ بات غلط ہے. یہ ریئیکشن دینا آپ سے ویڈیو نہیں بنتی، آپ سے محنت کا کام نہیں ہوتا. آپ سمجھتے بیٹھ کے جو بولوں، آپ اپنے خاندان کو، آپ تو خود زیادہ خطرناک ہو رہے ہیں دوسرے لوگوں سے. اب آپ نے بات کرتی وقار کی، عامر کی، ارشبہ کی وغیرہ کے ماں باپ کی کہ ان کی تو طلاق ہو چکی ہے، وہ ایک ساتھ رہ رہے ہیں. یہ بتائیں لوگوں کو، تو یہ تو ان کا ولاگ آئے گا تو ہی پتہ چلے گا. لیکن میں ایک بات بتا دوں کہ ٹھیک ہے اگر چلیں آپ کی بات مان بھی لی جائے تو دیکھنے میں تو ایسے ہی لگتا ہے کہ اگر کہ وہ دونوں میاں بیوی نے شروع سے ہی محنت کی. جو ابھی اسٹوری وہ بتا رہے تھے کہ وہ سبزی کی دکان تھی، بچے تھے، اور ان کی بیوی 22 سال سے کام کرتی ہے. ہمیں تو اب ہی پتہ چلا ہے کہ وہ پہلے گاؤں میں رہتے تھے، اب آئے ہیں ان کے ساتھ اور گھر میں کھانا پکاتے ہیں. ان کی بیوی جاب کرتی تھی، اس میں کیا برا ہے؟ مجھے ایک بات بتائیں، ہمارے گھر میں ہم ایجوکیٹڈ لوگ ہیں، اگر 2 میاں بیوی کام کرتے ہیں، بیوی اچھا کماتی ہے تو وہ آفس جاتی ہے، اور میاں اگر گھر کے کام کر لے تو اس میں شرمندگی کی کون سی بات ہے؟ وہ تو ان کے ابو جو ہیں وہ ڈیسینٹ سے، چلو اگر طلاق بھی ہوئی ہوگی اس سے میں ہو گئی ہوگی کر دی، ٹھیک ہے اوکے مان بھی لیتے ہیں یہ بات. تو آپ یہ دیکھیں کہ وقار بھی جمالوں میں کہوں گی کہ ان کا ایک جو کام کیا تھا نا انہوں نے ہیرا کے ساتھ، وہ بھی غلط تھا. ٹھیک ہے. اچھا دیکھیں ان کا مکان ہے 6 منزلہ. ٹھیک ہے. اگر وہ میاں بیوی نے ایک طلاق دے دی ہے، اور انہوں نے ابھی بھی ایک بلاگ بنایا جس میں انہوں نے کہا، ماں نے کہا تھا میں وقار بھی جمالوں کے ساتھ ہوں گی، باپ نے کہا میں عامر کے ساتھ رہوں گا، اور جس کو ضرورت پڑے گی میں اس کا کام کر لوں گا. تو وہ ایک جو گھر 6 منزلہ ہو وہ 1 منزل میں رہے، ان کی بیوی کہیں اور ہے، سارا دن تو ان کی بیوی جاب کرتی ہے. تو اگر ڈائیورس بھی ہے اور الگ الگ وہ رہ رہے ہیں تو کوئی میں نہیں سمجھتی کوئی اتنی بڑی بات ہے. ایک فلیٹ ہو، بلڈنگ ہو، اور کئی لوگ طلاق یافتہ ہو تو وہ الگ الگ بلڈنگوں میں رہ سکتے ہیں. اور میرے خیال میں یہ انہوں نے ابھی ایک دوسرے کے ساتھ مل کے ولاگ بنائے، ویسے وہ بناتے نہیں، لیکن آپ کی بات سے اور وہ احتیاط کر لیں گے. اگر وہ واقعی ایسے حالات ہیں تو ایک دوسرے کے حالات بدل لیں گے. بچے تو دونوں ماں باپ کے ہی ہوتے ہیں.
تو میں سمجھتی ہوں ایک ہی بلڈنگ میں، مطلب بلڈنگ تو 6 منزلیں، 6 کمرے نا، 6 پورشن، ان کے والی کسی اور بیٹے کے ساتھ رہے، ماں کسی اور کے ساتھ رہ لے، اور باپ اپنی ماں کی غیر موجودگی میں بچوں کے کام کر لیتے، اس میں کوئی برا تو نہیں ہے گھر کا۔ یہ گا کہ ایسی صورت ہو جو چاچو بتا رہے ہیں کہ ان کی طلاق ہو چکی، تو وہ ایسی صورت جو ہے وہ ایک بلڈنگ ہے، اس کے 6 پورشن ہیں، تو اس کے والد ایک بیٹے کے ساتھ رہ لیں، ماں کسی اور کے ساتھ رہ لیں، اور ان کی غیر موجودگی ان کے والد صاحب دونوں بچوں کے کام بھی کر سکتے، تو ایسے میں وہ رہ سکتے ہیں، اور اسلام بھی اس کی اجازت تو دیتا ہے، ماں باپ آپس میں نہ ملیں۔ چاچو تو بات کسی اور رنگ میں بتا رہے ہیں ایسی، چلیں جی وہ ان کا ویڈیو ہوگا تو ہی پتہ چلے گا آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے۔ اللہ حافظ، لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور سبسکرائب کیجیے گا، اور چاچو کے لیے خاص طور پہ دعا کیجیے گا، اللہ ان کو صبر دے دے اور غلام محمد سے نفرت کرنا چھوڑ دے۔